बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, ट्रैका के साथ मैं हूं मियां हबीब और मेरे साथ आज शरीके गुफ्तगू होंगे फरूक बंगश। आजकल साजिश पर फिर बहस शुरू हो गई है। ये जितना मर्जी कह लें साजिश नहीं हुई, लेकिन अवाम को महंगाई की जो लतरोल हो रही है, अवाम को अच्छी तरह समझ आ गई है कि उनके साथ साजिश हो चुकी है। हाथ में पकड़े हुए नोट देखते ही देखते कागज के टुकड़े साबित हो रहे हैं। पेट्रोल 84 रुपए लीटर और डीजल 115 रुपए लीटर महंगा हो गया है। पेट्रोल 234 और डीजल 264 रुपए लीटर मिल रहा है। डॉलर 208 रुपए का हो गया है और अभी भी कुछ पता नहीं कि कल को क्या हो जाएगा। महंगाई का जादू सर चढ़कर बोल रहा है। क्या वजह है कि शहबाज शरीफ इकोनॉमी को क्यों कंट्रोल नहीं कर रहे? लोगों को समझ नहीं आ रही कि क्या होने जा रहा है। जी फरूक बंगई साहब, महंगाई पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू बन गया है। मुहरकात क्या है इसकी? ये सब पहली बात तो यह है कि महंगाई जो है ना इस वक्त जो हो रही है, 233 रुपए जो उन्होंने पेट्रोल की कीमत की है जी, ये अभी खुशनुदी IMF की खुशनुदी के लिए की गई। आगे जाना है 270 पे। अच्छा। जब हिदायत वहां से मिलेगी, जब ये वहां IMF से कर्ज लेंगे, ये तो आगाज है अभी। लेकिन अगर आप देख ले तो 22,000 लोगों ने 22 करोड़ को यरगमाल बनाए हुआ, जो मर्जी कर रहे हैं, यहाँ पे पूछने वाला कोई नहीं है इनसे। ये तो बड़े कारीगर लोग थे। शहबाज शरीफ से इकोनॉमी क्यों नहीं संभाली जा रही? ये साहब बात ये है कि जब ये आए थे इनको बताया गया था कि इकोनॉमी की गाड़ी चल रही है। अच्छा। ड्राइविंग सीट पे बैठे, ये चाबी ले ले और आप चलाएगी। मियां साहब जिस वक्त बैठ गए तो उसने गाड़ी स्टार्ट की तो वो बंद हो गई, गाड़ी नहीं चली। वो फिर चला गया जनाब फकीराना सदा कर चले, घूमते घूमते कुछ भी नहीं मिला। वापसी पर जब आया तो उसने कहा कि जी ये गाड़ी जो बंद हुई है ना, इसके लिए किसी से स्टार्ट करवाए। जैसे कि उन्होंने शौकत तरीन साहब को बोला, आप जिसको उतारते हो आपकी गाड़ी स्टार्ट कराएगा। उसके बाद क्या किया कि जनाब इनको ये इन्होंने कहा कि नहीं नहीं, ये इमरान खान ने इस गाड़ी का ट्रैकर लगाया, जैसे गाड़ी का ट्रैकर उन्होंने उसने बंद किया, सब कुछ उस पर डाल रहे। इनको वाज़ेह अल्फाज में बताया गया था ये गाड़ी नहीं चल रही है और इसकी दो वजूहात है, या आप इक़्तिदार कुर्बान करें या आवाम को कुर्बान करें। उन्होंने कहा जी इक़्तिदार तो हम कुर्बानी करते क्योंकि लिमिटेड कंपनी है। और मुफ्ता इस्माइल साहब ने फिर फतवा दिया कि अवाम की कुर्बानी जायज है, अवाम कुर्बान हो रहे हैं। बड़ी बात आपने दरमियान कही कि ये इमरान खान पे डाल रहे हैं। कल भी इन्होंने तमाम इत्तेहादी जो है हुकूमत में शामिल, उन्होंने मिलकर एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है। पेट्रोल और डीजल की कीमतों में इजाफा किया गया। इसके पीछे जो है वो जो बरूदी सुरंगें बिछाई हुई हैं, इमरान खान की वजह से ये सारा कुछ हो रहा है। उन्होंने सारा मलबा PTI पे डाल दिया। मुझे इस पर एक लतीफा याद आ रहा है कि एक थानेदार था, उसने एक चोर पकड़ लिया जी, और उसको उल्टा लटका के ना छतरौल कर रहा था और उसको कह रहा था फलां वारदात। तो वो जब 2 छितर पड़ते कहता हाँ जी वो भी मैंने की है, फलां वारदात वो भी मैंने की है, और फलां वारदात हाँ जी मैंने की है। इतनी देर में जो है ना उसको थानेदार को फोन आया और उसने कहा यार इसको ना नीचे उतार दो। लटकाया हुआ था उसको नीचे उतार दिया। वो थोड़ी देर मखमसे में बैठा रहा तो थोड़ी देर बाद पूछता है जनाब खैर है? उन्होंने कहा मेरे घर पुत्र होया। अच्छा। हुणे ना मेरे पे बात है। अवाम मारने के लिए तैयारी लेकर ये सारा कुछ इमरान खान के खाते में डाल रहे हैं। यकीन करें कि ये जो मर्जी कर लें, अब सारे सियासी बयानिए और इंतजामी बयानिए और जो जिस तरह से ये मैनेज कर रहे थे कि हम जो है इमरान खान पे डाल देंगे और ये 4 साल का सारा कुछ, लोग ये कहते हैं कि जी बहुत अच्छे तरीके से चला रहा था, हमें 150 रुपए लीटर तेल मिल रहा था, महंगाई उस वक्त भी थी। लेकिन इस तरह का देखें कि इनकी हुकूमत को आए हुए 2 माह हुए हैं और 2 माह में 84 रुपए लीटर जो है पेट्रोल की कीमत में इजाफा करने। देखिए कि डॉलर जो है वो बिल्कुल बेकाबू हो गया है। 208 रुपए आज मार्केट में डॉलर मिल रहा है। तो अंदाजा लगाएं आपके, और यकीन करें कि लोगों का सांस लेना मुश्किल हो रहा है। एक और बात आपको मैं बता दूं, ये जो आज सूरत हाल बनी हुई है ना, ये उस वक्त थी जब पाकिस्तान में बहुत ज्यादा बम धमाके हो रहे थे। लोग कहते थे पता नहीं कल को क्या बनेगा। ठीक आज भी लोग जो है ना वो कह रहे हैं कि यार पता नहीं क्या होने वाला है। इन्होंने वाकई पत्थर के दौर में पाकिस्तान को ना वापस धकेल दिया है। बिजली की कीमतों में इतना इजाफा हो गया है और लोड शेडिंग इतनी ज्यादा हो गई है, लोग अब गलियों में और छतों पर सोना शुरू हो गए हैं। मियां साहब मैं आपको एक बात बताऊं जी, इस वक्त जो सूरत हाल है आप खुद अंदाजा लगाए, A to Z हर बंदा परेशान है। सही। स्क्रिप्ट राइटर पंस चुका है, अब निकलने का रास्ता नजर नहीं आ रहा है उसको। स्क्रिप्ट जो लिखा गया था इसका मरकजी ख्याल पायरेटेड है, वो बिल्कुल उलट हुआ, माशरे पे फिट ही नहीं हुआ। अब हमारी मुल्क की जो इस वक्त सूरत हाल है ये बिल्कुल वो जहीर और क्या दुआ सोहरा किस हाँ उसकी चाल चलने लगा है। उसने जैसे दुआ को आगे किया हुआ है ना, गालियां सारे दुआ को पड़े, जहीर पीछे बैठा हुआ है।
ایک حکمران بھی اس وقت دعا کی طرح ان کو گالیاں پڑ رہی ہے. ظہیر پیچھے بات ہی نہیں کرتا ہے, پیچھے بیٹھا ہوا ہے. کہ عمران خان نے کہا ہے کہ جی میں کوئی بڑا کرنے والا ہوں, اس کو تھوڑا سا صبر اور کر لینا چاہیے. میرا خیال ہے کہ یہ عوام کا لاوا جو ہے نا بالکل اب ابلنے والا ہے, تو وہ جو ابلتا ہے نا وہ بڑا خوفناک. میرے صاحب ہم نے ڈسکس کیا تھا جی کہ وہ اس انتظار میں ہے مہنگائی کے ستائے ہوئے لوگ آئیں سڑکوں پہ اور مجھے جوائن کریں. نئی بحث دوبارہ شروع کی گئی ہے کہ سازش ہوئی تھی, مداخلت ہوئی تھی, یہ سازش نہیں ہوئی تھی. یہ سارا اس کی کیوں نوبت پڑی؟ میرے صاحب سازش, مداخلت یا سمجھوتا جو بھی ہوا ہے ہمیں اس سے کوئی غرض نہیں ہے. البتہ اتنا نظر آ رہا ہے کہ مہنگائی کا ایک سیلاب آیا اور اس میں غریبوں کی بستیاں ڈوب گئی. اگر مزید وضاحت بار بار کرنا چاہتے ہیں صرف اتنا بتائے کہ مداخلت کس نوعیت کی تھی, سنجیدہ یا غیر سنجیدہ. چین اور ترکی نے شاہ محمود قریشی کو دعوت دی ہے. دنیا جو ہے نا وہ ہم سے زیادہ ہم پر نظر رکھتے ہیں. ان کو پتا ہے کہ ان کے پاس جو ہے عوامی طاقت نہیں ہے, اس حکومت کے پاس جو ہے نا انہیں عوامی سپورٹ نہیں ہے. عوامی سپورٹ کسی اور کو ہے. جن کو عوامی سپورٹ حاصل ہے نا وہ ان سے بات کرنا چاہتے ہیں, وہ ان کو اعتماد میں لینا چاہتے ہیں. اصل میں پاکستان کی گاڑی جو ہے نا وہ بڑی دلدل میں پھنس گئی. جی جی, اس کو نکالنے کے لیے سیاست اپنی جگہ پر ہے, لیکن میرا خیال ہے جہاں کہیں بھی معاملہ پی ٹی آئی کو چاہیے کہ وہ حل کر سکتے ہیں تو ان کو بیرون ملک پاکستان کے لیے جو اپنا کردار ادا کرنا ہے. میرے خیال میں عمران خان جو ہے نا ایک تو فوج پہ کمپرومائز نہیں کرتا ہے. ابھی تک وہ فوج کے بارے میں کچھ نہیں کہتا. ہاں نہیں کرتا جی. دوسرا کہ اکانومی پہ بھی نہیں کرے گا. اگر ان سے پوچھا گیا, ایک ہم ایزیوم کرتے تو ضرور بتائیں گے کہ آپ پاکستان کی مدد کریں, لیکن مشروط کیا کریں, انتخابات پہ آمادہ ہوتے ہیں. اس طرح نہیں کہ ان کی گاڑی چلے. میرا اپنا خیال یہی ہے. اچھا, یہ مشرف صاحب کے بارے میں کہ وہ واپس آ رہے ہیں. اچھا, یہ بھی انیشیٹو جو لیا گیا ہے نا یہ ادارے کی طرف سے لیا گیا. جی جی, ٹھیک ہے. اور ادارہ سمجھتا ہے کہ چونکہ وہ ان کے سربراہ رہے ہیں اور جو اس کی اس وقت حالت ہے, اللہ تعالیٰ ہر ایک کو صحت دے, لیکن وہ وینٹیلیٹر پر ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ان کے آخری ایام جو ہیں وہ پاکستان میں گزرے. اس کے لیے انہوں نے تو آفر کر دی ہے. اب ایک تو میڈیکلی بھی دیکھنا ہے کہ کیا ان کی کنڈیشن ایسی ہے کہ وہ پاکستان آ سکے, اور دوسرا ان کے اپنے خاندان پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ وہ کیا ڈیسیژن لیتے ہیں. اچھا, تیسرا لیکن خان صاحب قانونی پہلو ہے جو آئینی معاملات ہیں کہ وہ ان کو ایک عدالت نے جو ہے سزا دی ہوئی ہے, اس پہ امپلیمنٹ نہیں ہوا اور وہ بیرون ملک چلے گئے. وہ سسپینڈڈ ہے, وہ وہیں کی وہیں اسٹل نہ اس کی میرا خیال اپیل کی گئی ہے کیونکہ انہوں نے ان کی غیر موجودگی میں اپیل کی تھی, تو انہوں نے کہا کہ وہ خود آ کے اپیل کر سکتے ہیں, ان کی جگہ پہ کوئی اپیل نہیں کر سکتا. تو وہ اپیل کا وقت بھی گزر چکا ہے. اب نہ اس پہ امپلیمنٹ ہوا ہے نہ اس پہ کوئی اپیل ہوئی ہے. ایسی صورت میں بھی جبکہ وہ ڈیتھ بیڈ پر ہیں, وہ پاکستان میں لایا جاتا ہے تو پھر کیا پوزیشن ہوگی؟ میرے خیال میں یہ جنہوں نے بھیجا ہے وہ واپس لائیں گی بھی, فیصلہ انہوں نے کرنا ہے. اچھا, کسی کو ہمدردی لینے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اس کا کیس نواز شریف سے بہت ڈفرینٹ ہے اور وہ کیس اتنا بھی نہیں ہے جس طرح بتایا گیا ہے, کافی گنجائش ہے. اور اس حالت میں جو اس کی بیماری ہے, میرے خیال میں اس کی بیماری بھی نواز شریف سے بڑی مختلف ہے, بہت سیریس ہے. تو واپس آ جائیں گے, واپس آ جائیں گے اور وہ اس کو آنا بھی چاہیے. مہنگائی اپنی جگہ پہ, سازش کا نیا بیانیہ, پھر بحث اپنی جگہ پر, لیکن پنجاب سٹل اسی طرح ہے. دونوں نے اپنے اپنے اجلاس کر کے بھی دیکھ لیے اور پھر اس کے بعد اختیارات بھی ایک دوسرے سے چھیننے کی کوشش کی جا رہی ہے, مقدمات بھی بنائے جا رہے ہیں. تو یہ آخرکار یہ کہاں جا کے معاملہ ختم ہوگا؟ میاں صاحب ان کو چاہیے کہ اب وہ سمجھوتا کرے. اچھا, اور بحث کے لیے اسمبلی کا رخ کرے. کب تک شادی حالوں میں, ہوٹلوں میں یہ کاروائیاں ہوتی رہے گی؟ ایوان ایک ہاؤس ہے, جو ایک آئینی ہاؤس ہے, وہاں جا کر کے اب اس پہ بحث بھی کرے, پاس بھی کرانا, جو مرضی کرانا ہے کرا لے. لیکن چودھری تو مان ہی نہیں رہے. وہ چودھری پرویز اللہ صاحب کہتے ہیں کہ جب تک آگے یہ معافی نہیں مانگیں گے اس وقت تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے. تو معافی نہ آ جائے نا, یہ بھی تھوڑا بہت لچک پیدا کرے نا. ہاں, یہ بھی ڈائلاگ نہ مارے, وہاں آ جائیں ان کے پاس, بلا لیں ان کو. کہیں ایسا نہیں ہوگا. انہیں ایوان کا احترام ہونا چاہیے. ایوان میں آئیں, پہلے بھی آتے ہیں, ایوان میں آ کے بیٹھیں اور ان کو بھی چاہیے کہ تھوڑی لچک دکھائیں اور معاملات کو آگے بڑھنے دیں. ورنہ یہ ڈیڈ لاک, میں پہلے بھی ہمیشہ سے شروع سے میں کہتا ہوں, پنجاب کا جو آئینی بحران ہے یہ مرکز کو بھی لے ڈوبے گا. معاملہ جو ہے نا ان سے سنبھالے نہیں جا رہے. نہ دیکھیں ان سے جو ہے مرکز میں جو ہے نہ اکانومی سنبھالی جا رہی ہے, اور کوئی بندہ ان پہ اعتبار کرنے کے لیے تیار نہیں. جس قسم کے قوانین
قوانین پاس ہو رہے ہیں, جس قسم کی وہاں اسمبلی میں کاروائی ہو رہی ہے, یہاں سے اندازہ لگائیں کہ کتنا انٹرسٹ ہے لوگوں کا اسمبلی کے اندر. اچھا پھر پنجاب میں جو ہے وہ ابھی تک چپلش چل رہی ہے. ہم یہ ہے کون آئینی طور پر جو ہے وہ اختیارات استعمال کر رہا ہے, کون غیر آئینی اختیارات استعمال کر رہا ہے. انتظامیہ اور پولیس کو جو ہے وہ اپنی مرضی کے ساتھ پرفارم کروایا جا رہا ہے. یہ ساری چیزیں جو ہے یہ مزید کنفیوژن پیدا کر رہی ہیں. تو میرا خیال ہے کہ ان کو چاہیے کہ بیٹھ کے معاملات کو جو ہے وہ اچھے طریقے سے آگے لے کے چلنا چاہیے تاکہ جمہوریت کی گاڑی چلتی رہے. بالکل جی.